سامع نزیت شام توجہ کرنا فوراً جناب والا قرآن نازل ہوا فعالی تو جب بولتا ہے تیرے بولنے پہ رب بھی بولتا ہے فرمایا رب نے اجال تم شکایت الحاج و عمارت المسجد الحرام فرمایا اجال تم کیا تم بناتے ہو شکایت الحاج پانی پینے والے کو تم بناتے ہو وہ عمارت المسجد الحرام مسجد حرام کے معمار کو مسجد حرام کے مستری کو مسجد حرام کے بنانے والے کو تم اس کی مثل بناتے ہو کمن آمن باللہ جو اللہ پہ بھی ایمان لانے والا ہے والیوم الآخر آخرت پہ بھی ایمان لانے والا ہے وجاہد فی سبیل اللہ اللہ کے رستے میں جہاد کرنے والا ہے حضرت علی کی شان میں یہ آیت نازل ہوئی اور آخری لفظ تو کمال کے ہیں رب نے فرمایا عباس آپ بھی سن لے طلحہ آپ بھی سن لے لا یستوون عند اللہ خدا کے ہاں خدا کی بارگاہ میں علی کی کوئی برابری کرنے والا نہیں ہے اللہ اکبر صاحب شکایت ہونا بڑی فضیلت ہے مسجد حرام کو تعمیر کرنا بڑی فضیلت ہے پر فرمایا لا یستغون عند اللہ علی جیسا کوئی نہیں علی جیسا